وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. ما بعد، أخرج الإمام البخاري رحمه الله ومسلم رحمه الله في صحيحهما عن شداد بن أوس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له: ألا أدلك على سيد الاستغفار؟ إلى آخر الحديث. استغفار التوبة کی اہمیت فضیلت اور اس کے فوائد اور ثمرات سے متعلق پچھلے دنوں سے بیان ہو رہا ہے، اسی سلسلے کی کڑی ہے کہ استغفار کے مختلف الفاظ ہیں، دعائیں ہیں، لیکن ابھی جو میں حدیث پیش کر رہا ہوں وہ تمام استغفار کا سردار ہے. اسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سید الاستغفار کہا، یعنی جتنا استغفار کریں گے ان تمام کو یہ دعا شامل ہے. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شداد بن اوس سے فرمایا: کیا میں تمہیں سید الاستغفار نہ سکھا دوں؟ اس سے معلوم یہ ہوا کہ بغیر سیکھے ہوئے علم نہیں آتا، تمناؤں سے علم نہیں آتا، آرزوؤں سے علم نہیں آتا، نیٹ سے انٹرنیٹ سے علم نہیں آتا، بلکہ استاد اور شاگردی کے رشتے سے علم آتا ہے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ دعا پڑھ کے بتائی: اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدك وانا على عهدك ووعدك ما استطعت، اعوذ بك من شر ما صنعت، ابوء لك بنعمتك علي وابوء بذنبي فاغفر لي فانه لا يغفر الذنوب الا. جس کا معنی کیا ہے کہ اللہ تو ہی میرا رب ہے، تیرے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں، میں تیرا بندہ ہوں اور میں تیری پناہ چاہتا ہوں تمام برائیوں سے جو میں نے کی ہیں، جتنی برائیاں میں نے کی ان تمام سے میں پناہ چاہتا ہوں، اور میں اپنے تمام گناہوں کے ساتھ تیری ان تمام نعمتوں کا اقرار کرتا ہوں جو تُو نے میرے اوپر کی ہیں، اور اپنی غلطیوں کا اور اپنی کوتاہیوں کا اعتراف کرتا ہوں. اور کہا: فغفر لی، اے اللہ میرے گناہوں کو بخش دے، یعنی تمام گناہوں کو بخش دے، کیونکہ تیرے علاوہ کوئی گناہوں کو معاف کرنے والا نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا: من قالها من النار موقعاً بها فمات من يومه قبل ليلته فهو من اهل الجنه. جس نے صبح میں یہ دعا پڑھی اور شام سے پہلے مر گیا تو وہ جنتی ہے، اور جس نے شام میں یہ دعا پڑھی اور صبح سے پہلے مر گیا تو وہ کیا ہے؟ جنتی ہے. یعنی اس دعا کو پڑھنے کی فضیلت صبح شام ہے، اور صبح سے مراد فجر کی نماز کے بعد یا عصر کے بعد یا مغرب کے بعد. اگر عصر کے بعد نہ پڑھ سکیں تو مغرب کے بعد بھی فوراً پڑھ لینے میں کوئی حرج نہیں ہے. اسی طرح اگر فجر کی نماز کے بعد اگر نہ پڑھ سکیں تو سورج نکلنے کے بعد بھی انشاءاللہ پڑھنے میں کوئی حرج نہیں ہے. لہذا ہمیں اس دعا کو یاد کرنا چاہیے اگر ہمیں جنت میں جانے کی خواہش ہے، اور جنت میں جانے کا راستہ ہموار کرنا ہے، ہمیں یہ دعا یاد کرنی چاہیے. سامنے ماشاءاللہ یہاں بہت ساری کتابیں رکھی ہوئی ہیں، دعا حسن المسلم اور اس کے علاوہ بھی اردو میں بھی مختلف زبانوں میں بھی اس میں یہ دعا مذکور ہے، اور نہیں کہیں ملے تو شیخ گوگل پر لکھئے اور وہ پوری دعا انشاءاللہ آپ کے سامنے نمودار ہو جائے گی. بولنے کو تو بہت بولا جاتا ہے لیکن عمل میں کمی ہے. اللہ تعالی ہمیں توبہ اور استغفار کی توفیق دے، اور خاص سید الاستغفار پڑھنے کی فضیلت جو ہے اس کا اللہ ہمیں مصداق بنائے تاکہ ہم جنت کے راستے پہ چل سکیں اور جہنم کے راستے سے بچ سکیں. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم.